لبيك اللهم لبيك لا لبيك اللهم لبيك شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا مالیگاؤں مصطفیٰ بنگار بازار ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں کارپیٹ دیا جاتا ہے، ہر قسم کا یہاں پر کارپیٹ دیا جاتا ہے۔ ہمارا پتہ یاد رکھے، مالیگاؤں مصطفیٰ بنگار بازار ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں دیا جاتا ہے۔